عشق کرتے ہیں گلوں کا ہار اے ابو بکر پیش کرتے ہیں سیدی حضرت متین الاولیاء کے باغ کا سیدی حضرت تنویر الاولیاء کے باغ کا سیدی خوش گئے آپ کا گھر بار اے شہزادی آج خوش گئے آپ کا گھر بار اے ابو بکر اور کل میدان قیامت میں یہ لوگ ہم لوگوں کا ضرور بیڑا پار کروائیں گے سبحان اللہ اپنے گھر والوں کا بھی اور اپنے رشتے داروں کا اپنے گھر والوں کا بھی اور اپنے رشتے داروں کا اپنے گھر والوں فرمانے کا جب سبحان اللہ خوف مت کر حشر کے دن بخشوائیں گے تجھے بھائیوں کے حوالے سے شیخ مرادہ فرمانے خوف مت کر حشر کے دن بخشوائیں گے تجھے خوف مت کر حشر کے دن بخشوائیں گے تجھے خوف مت کر حشر جب نبی گئے مالک و مختار اے ابو بکر جب نبی گئے مالک و مختار اے شہزادی سرور تو نے نکا
عاشق تجھے دنیا کہے سرور کو لینے کا عاشق تجھے دنیا کہے سرور کو لینے کردار اے ابو بکر یو بنا لے اپنا تو کردار اے شہاب الدین اور آخر سے ملاحظہ فرما لے کہتے مچل کے سبحان اللہ دور رہنا ان سے تو تاریخ کا پیغام ہے دور رہنا ان سے تو تعریف کا پیغام ہے دور رہنا ان سے تو تعریف کا پیغام ہے دور رہنا کرتے